لیبوریٹری میں کام کرنے والوں کو مختلف خطرات کا سامنا ہوتا ہے. ان خطرات کی نشاندہی حفاظتی علامات سے کی جاتی ہے. طلباء اور اساتذہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو ان حفاظتی علامتوں اور ان کے معنی سے آگاہ رکھیں. آئیے ہم مختلف طرح کے خطرات اور ان کی علامات کے بارے میں سیکھتے ہیں. شارپ ہیزرڈ، نوکیلے آلات سے زخمی ہونے کا خطرہ. لیبوریٹری میں ہم سوئی، سرنج، بلیڈ اور اس طرح کے دوسرے نوکیلے آلات استعمال کرتے ہیں جو ہاتھوں اور جسم کو زخمی کر سکتے ہیں. کیمیکل ہیزرڈ، کیمیکل کا خطرہ. لیبوریٹری میں کیمیکل جیسا کہ تیزاب اور اساس وغیرہ استعمال کیے جاتے ہیں. یہ کیمیکلز انسانی صحت کو مختلف طرح سے نقصان پہنچا سکتے ہیں. گلاس ویئر ہیزرڈ، لیبوریٹری میں موجود شیشے کی چیزیں جیسا کہ بیکر، ٹیسٹ ٹیوب وغیرہ ٹوٹ کر لوگوں کو زخمی کر سکتے ہیں. بایو ہیزرڈ، جراثیم سے خطرہ. لیبوریٹری میں مختلف طرح کے جراثیم موجود ہوتے ہیں جیسا کہ بیکٹیریا، وائرس. اگر احتیاطی تدابیر نہ کی جائیں تو یہ جراثیم لیب میں کام کرنے والوں کو بیمار کر سکتے ہیں. الیکٹریکل ہیزرڈ، بجلی سے خطرہ. لیبوریٹری میں موجود بجلی کے آلات جیسا کہ سوئچ بورڈ وغیرہ سے لیب میں کام کرنے والوں کو کرنٹ لگ سکتا ہے جو ان کی صحت کو بری طرح متاثر کر سکتا ہے. اینیمل ہیزرڈ، جانوروں سے خطرہ. لیبوریٹری میں موجود جانور جیسا کہ مینڈک، خرگوش وغیرہ لیب میں کام کرنے والوں کو کاٹ یا نوچ سکتے ہیں. فائر ہیزرڈ، جلنے سے خطرہ. لیب میں کیمیکل، اسپرٹ، لیمپ یا برنر سے آگ لگ سکتی ہے جو انسانوں اور لیبوریٹری میں موجود اشیاء کو جلا سکتی ہے. طلباء اور اساتذہ کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی یہ علامات دیکھیں تو ان سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر استعمال کریں.